نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے محترم بزرگوں اور دوستوں اور میرے عزیز ساتھیوں سامعین اکرام اور حاضرین جلسہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج میرا بہت فن ایمان کی روشنی میں کچھ چند باتیں کہنے آیا ہوں شہزاد گرامی اللہ کا بڑا فضل و کرم ہے کہ اس نے ہم سب کو ایمان کی دولت سے نوازا یہ بہت بڑی دولت ہے دنیا میں اس سے بڑھ کر کوئی دولت نہیں پوری دنیا کا نظام صرف ایمان والا کی دنیا پر چل رہا ہے جس دن زمین پر ایمان والا یعنی کہ اللہ کا نام لینے والا نہیں رہے گا اس دن اللہ تعالی پوری دنیا پر ختم کر دیں گے میرے بھائیوں ایمان کے سیکھنے کی محنت ہے جب ہم ایمان کو سیکھ لیں گے اور ایمان کی حقیقت کو دل میں کر لیں گے تو دین کا ہر ایک عمل آسان ہو جائے گا اور اگر ایمان کو زور ہے تو دین کا ہر ایک عمل مشکل معلوم ہوگا صحابہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے تھے ہم سب سے پہلے ایمان سیکھا پھر قرآن سیکھا آج ہم ایمان کو چھوڑے ہوئے ہیں قرآن مجید کو چھوڑے ہوئے ہیں حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو چھوڑے ہوئے ہیں صحابہ کرام تبع تابعین بزرگان دین اللہ والوں کی تعلیمات کو چھوڑے ہوئے ہیں اور دنیا کے لڑکے ڈوبے ہوئے ہیں جس کی وجہ سے قریب فار ہو رہے ہیں لطف ہو رہے ہیں مارے جا رہے ہیں کچلے جا رہے ہیں کاٹے جا رہے ہیں بہرحال اللہ کا احکام اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ